بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت کی کروڑوں رحمتوں کا نزول ہو ان لوگوں پر یورپ اور امریکہ کے تاریک معاشروں میں بھی اسلام کی شمعیں روشن کر رہے ہیں. وہاں کے کلچر اور تہذیب و تمدن میں غرق ہونے کے بجائے اسلام کے زرعی اصول وہاں پر بھی اپنا کر اللہ رب العزت کے اس دین کے مبلغ بنے ہوئے ہیں. عرصہ قبل انہی دائیان دین کی محنت سے ہماری اس بہن نے اسلام قبول کیا تھا. اسلام قبول کرنے کے بعد اسے جو راحت اور سکون ملا اس کے چہرے پر چھائے اطمینان سے محسوس کیا جا سکتا ہے. اس کی محنت سے اس کی ماں بھی اسلام قبول کر رہی ہے. ذرا دیکھیے یہ ویڈیو. Assalamu alaikum everybody. My mom is going to take her shahada inshallah and yeah, she's going to become Muslim. So here we go. With your right hand, say ashhadu. Ashhadu. Anala. Anala. Ilala. Ilala. Washadu. Washadu. Ana. Ana. Muhammad. Muhammad. Rasulullah. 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 I bear witness. I bear witness. There's no God. There's no God. But Allah. But Allah. And Prophet. And the Prophet is his messenger. And the Prophet. Prophet what? Is his messenger. Is his messenger. ہمارے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے، جس نے کسی ایک شخص کو بھی مسلمان کیا اس پر جہنم کی آگ حرام ہو گئی، یعنی وہ ہمیشہ ہمیش کی جنت میں رہے گا. اللہ رب العزت کی ذات ہماری اس بہن اور اس کی ماں کو استقامت کے ساتھ دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں بھی اسلام کا داعی بنا کر اس حدیث کا مصداق بننے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.